हेलो अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट, क्या हाल चाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? वेलकम टू यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी। और यूनिवर्सल टीचिंग एकेडमी के प्लेटफॉर्म से हम नए कोर्स का आगाज़ कर रहे हैं जिसका नाम है इंग्लिश ग्रामर कोर्स, और ये तमाम स्टूडेंट्स के लिए है। और इंशाल्लाह हफ्ते में एक बार इसका एक लेक्चर अपलोड होगा। हो सकता है 2 लेक्चर हो, टाइम अगर मिला तो 2 लेक्चर अपलोड करेंगे, लेकिन हर वीकेंड पे हफ्ते या इतवार को इसका लेक्चर आपके पास आया करेगा। तो आज इसी कोर्स का आगाज़ करते हैं। उसमें जो पहला टॉपिक है वो नाउन एंड काइंड्स ऑफ नाउन। तो इसमें हम तमाम जितने भी पार्ट्स ऑफ स्पीच है सबको पढ़ेंगे इंशाल्लाह। तो पहला टॉपिक उठाते हैं, नाउन एंड काइंड्स ऑफ नाउन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले हम ये देखते हैं कि पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होते हैं। पार्ट्स ऑफ स्पीच, जो इंग्लिश लैंग्वेज है वो कितनी चीज़ों से मिलकर बनती है। यानी आपको एक इंग्लिश का जो स्किल होता है, चाहे वो राइटिंग स्किल हो या वर्बल स्किल हो, उसको पढ़ने के लिए आपको किन चीज़ों की ज़रूरत पड़ेगी, वो है पार्ट्स ऑफ स्पीच। तो पार्ट्स ऑफ स्पीच क्या होते हैं? उसमें नाउन होता है, प्रोनाउन होता है, वर्ब, the adverb, the adjective, the article, the preposition, the conjunction, the interjunction। तो ये तकरीबन 9 किस्म के पार्ट्स ऑफ स्पीच है। तो हम इसको डिटेल से डिस्कस करेंगे। तो हम सबसे पहले जो नंबर 1 है नाउन, उसको उठाते हैं और उसको डिस्कस करते हैं। What is noun? Noun is a word which names a person, place or thing. Is here Hamid is the name of a person, chair is the name of a thing, and room is the name of a place. So Hamid, chair and room are all noun. Noun क्या होता है? Noun किसी भी चीज़ का नाम हो सकता है। वो जगह भी हो सकती है, वो कोई बंदा भी हो सकता है, वो कोई चीज़ भी हो सकती है। नाउन इज़ द नेम ऑफ ए पर्सन, प्लेस और थिंग। तो इसको हम नाउन कहते हैं। जैसा कि हामिद एक पर्सन है, तो हामिद एक्चुअली नाउन है। चेयर एक चीज़ का नाम है, तो चेयर एक नाउन है। रूम इज़ द नेम ऑफ ए प्लेस, तो रूम भी एक जगह का नाम है। तो जिस तरह हम यूँ कह सकते हैं कि टाउन, ये भी एक नाम हो सकता है। सो हामिद, चेयर एंड रूम आर ऑल नाउन्स। नेक्स्ट, नाउन्स आर डिवाइडेड इनटू 5 क्लासेस। अब इस नाउन को हमने 5 क्लासों में डिवाइड किया है। नंबर 1 है प्रॉपर नाउन, नंबर 2 है कॉमन नाउन, नंबर 3 है कलेक्टिव नाउन्स, मटेरियल नाउन्स एंड एब्स्ट्रैक्ट नाउन। ये 5 क्लासें हैं। इन क्लासों को हम बारी बारी डिस्कस करते हैं। Proper noun. A proper noun is the name of some particular person, place or thing, as Masjid Lahore, the Ravi, the Quran, Taj Mahal, etc. जो प्रॉपर नाउन होता है, ये किसी चीज़ का, किसी बंदे का, किसी जगह का ख़ास नाम होता है। और ये एक ऐसा नाम होता है कि वो दूसरा हो ही नहीं सकता, यानी वो यूनिक हो। जिस तरह मस्जिद लाहौर, तो ये जो मस्जिद लाहौर है ये दुनिया में सिर्फ एक ही होगा, ये दूसरा हो ही नहीं सकता। इस वजह से हम इसको प्रॉपर नाउन यानी ख़ास नाउन कह सकते हैं। दिरावी, जिस तरह लाहौर में एक दरिया का नाम है, तो ये भी सिर्फ एक ही है। दी कुरान, जिस तरह कुरान है, एक ही किताब है। ताजमहल, ये इंडिया में सिर्फ एक ही महल है, कोई दूसरा हो ही नहीं सकता। इस वजह से हम इसको प्रॉपर नाउन कहते हैं। दूसरा, प्रॉपर नाउन्स ऑलवेज बिगिन विद अ कैपिटल लेटर। ये जब भी आपने अपने सेंटेंस में इस्तेमाल करना है, तो इसका जो पहला अल्फ़ाबेट होता है वो आपने कैपिटलाइज करना है, कैपिटल लिखना है। इस चीज़ का आप लोगों ने ख्याल रखना है। दूसरा, द कॉमन नाउन। ए कॉमन नाउन इज़ द नेम ऑफ एनी one of a class, a person, place or thing. It is shared with a common by all the members of the same classes as boy, city, river, book, building. कॉमन नाउन क्या है? कॉमन नाउन एक ऐसा नाउन होता है जो कि बहुत कॉमन हो,
جس طرح بوائے ہے تو ہر جگہ پہ جو بھی لڑکا ہوتا ہے اس کو ہم بوائے کہتے ہیں. سٹی، پاکستان میں بہت سارے سٹیز ہیں، بلکہ میں تو یہ کہوں گا آل اوور دی ورلڈ بھی بہت سارے سٹیز ہوں گے. اس طرح ریور ہے تو یہ کامن ناؤن ہے. لیکن اگر میں کہوں کہ ریور کابل، دریائے کابل، تو پھر یہ پراپر ناؤن بن جائے گا. اب صرف ریور کا کامن ناؤن ہے، لیکن اگر اس کے ساتھ میں کوئی ایسا لفظ جوڑ دوں تو پھر یہ کیا ہوگا، یہ پراپر ناؤن. اب یہ کامن ناؤن ہے. بک ہے تو بک تو عام سی بات ہے، کامن نیم ہے. بلڈنگ یعنی کوئی بھی بلڈنگ، تو اس کو کہتے ہیں کامن ناؤن. نیکسٹ ہے دی کلیکٹیو ناؤن. اے کلیکٹیو ناؤن از دا نیم آف اے گروپ اور کلیکشن آف اے پرسن، اینیملز اور تھنگز taken together and spoke of one as individual, as a whole, as committee, herd, clusters. کلیکٹیو ناؤن ایسا ناؤن ہوتا ہے جو کسی گروپ کو ڈینوٹ کرتا ہو، جو کسی کلیکشن کو یا کلسٹر کو ڈینوٹ کرتا ہو. وہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، وہ پرسنز بھی ہو سکتے ہیں، وہ اینیملز بھی ہو سکتے ہیں، وہ چیزیں بھی ہو سکتی ہیں. فار ایگزامپل یہاں پہ جس طرح کمیٹی، تو کمیٹی کسی گروپ کا نام ہے، یعنی اس میں بہت سارے پرسنز ہوں گے، لیکن کمیٹی یہاں پہ ایک کلیکٹیو ناؤن ہے. یا کلسٹر ایک گچھا جس میں بہت ساری چیزیں ہوتی ہیں. یا میں آپ کو ایک اور ایگزامپل سے سمجھاتا ہوں، جس طرح آرمی، یہ ایک کلیکٹیو ناؤن ہے. اب آرمی کے اندر جو سولجر ہوتا ہے وہ ایک کامن ناؤن ہے، لیکن وہاں پہ جو گروپ ہے آرمی، تو یہ بندوں کی کلیکشن کو ہم آرمی کہتے ہیں. اس کو کہتے ہیں کلیکٹیو ناؤن. میٹیریل ناؤن. A material noun is the name of the substance or material as wood, water, gold, and wheat, etc. Material noun کون سا ہوتا ہے؟ Material noun کسی بھی substance یا material جو بے جان چیزیں ہوتی ہیں، جو کسی بھی مادے سے بنتی ہے، ایسی چیزوں کو ہم material noun کہتے ہیں. جس طرح wood، لکڑی سے بنی ہوئی ہے. واٹر پانی. گولڈ ویٹ یعنی گندم. تو یہ تمام چیزیں جو ہیں یہ میٹیریل ناؤن ہے. جس طرح پتھر یعنی اسٹون، یہ بھی ایک میٹیریل ناؤن ہے. ٹھیک ہے جی، تو اس کو ہم میٹیریل ناؤن کہتے ہیں. نیکسٹ ہے ایبسٹریکٹ ناؤن. این ایبسٹریکٹ ناؤن از دا نیم آف اے کوالٹی، اسٹیٹ، ایکشن اور فیلنگ. ایک ایسا ناؤن جو الفاظ کا مجموعہ ہو، یعنی اس میں کوالٹی یعنی کسی چیز کی خاصیت کے بارے میں، اسٹیٹ اس کی حالت کے بارے میں، ایکشن وہ کوئی کام کر رہا ہو، فیلنگ یا کسی چیز کا احساس ہو. جس طرح یہ نیچے اس کے ایگزامپل دیے، کوالٹی میں کائنڈنیس، لولینس، وزڈم، بریوری، بیوٹی. اب یہ تمام چیزیں اگر آپ دیکھیں یہ کسی نہ کسی خاصیت کو ظاہر کرتے ہیں. جس طرح ہمدردی، محبت، سانس لینا، عقل مندی، بہادری، خوبصورتی، یہ تمام چیزیں کسی کوالٹی کو ظاہر کرتی ہیں. نیکسٹ ہے اسٹیٹ. بوائے ہوڈ، سلیوری، فریڈم، ہیلتھ، سکنس، ڈیتھ. یہ کسی نہ کسی کنڈیشن کو ظاہر کرتی ہے. تو یہ ایبسٹریکٹ ناؤن کی کئی کیٹیگریز ہیں، یعنی اس کی اسٹیٹس ہیں. تو یہ ایبسٹریکٹ ناؤن کو ڈینوٹ کرتے ہیں. ایکشن، لافٹر، ریڈنگ، سوئمنگ، ڈرائیونگ، ججمنٹ، اسٹرگل، فائٹ، ٹریٹمنٹ، ایٹسیٹرا. تو یہ کیا ہے؟ یہ ایکشن کو ظاہر کرتے ہیں جس میں آپ کوئی کام کر رہے ہیں. جس طرح ریڈنگ آپ کتاب پڑھ رہے ہیں، سوئمنگ آپ سوئمنگ کر رہے ہیں، ڈرائیونگ آپ گاڑی ڈرائیو کر رہے ہیں. تو یہاں پہ کوئی نہ کوئی حرکت میں آپ ہیں، کوئی نہ کوئی کام کر رہے ہیں. تو ایسے یہ بھی ناؤنز ہیں اور اس کو ہم ایکشن کہتے ہیں. فیلنگ، ہیپینس، سارو، ہوپ اینڈ فیئر. تو یہ تمام جو ہے نا یہ کیا ہے؟ یہ کسی جذبات کو ظاہر کرتے ہیں، خوشی، غم، خوف، امید. ٹھیک ہے جی. تو یہ ناؤن کی قسمت یہ ہم نے پڑھ لی ہے. انشاءاللہ نیکسٹ لیکچر میں ہم پراپر ناؤن کے بارے میں پڑھیں گے.